बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह फ़ील की जो जोड़ीदार सूरा है सूरतुल कुरैश उसको स्टार्ट करने वाले हैं। सूरह कुरैश का थोड़ा सा बैकग्राउंड तो हम कल देख चुके हैं। आज उसके बारे में मज़ीद कुछ बताती हूँ और फिर तफसीर की तरफ चलते हैं। सूरह कुरैश में अल्लाह ताला मक्का के लोगों को ये याद दिला रही हैं कि उनके लिए जो तिजारत में आसानी की गई थी वो क्यों की गई थी, और जब आसानी कर दी गई तो उसके बाद उनको क्या करना चाहिए था। यानी दो चीज़ें हैं। आया नंबर 1 और 2 में अल्लाह ताला कुरैश को ये बता रही हैं कि मैंने तुम्हारे लिए क्या आसानी की है, और फिर आया नंबर 3 और 4 में अल्लाह ताला ये बता रही हैं कि आपको क्या करना चाहिए था। आपको इन रिटर्न अल्लाह ताला का शुक्र कैसे अदा करना चाहिए था कि उसने आपको इतनी बड़ी नेमत से नवाज दिया कि वो तमाम तर लोग जो आप ही के साथ रह रही हैं दूसरे कबाइल से हैं, लेकिन वो तिजारत नहीं कर सकते, आप कर सकते हो। तो फिर आपने इन रिटर्न अल्लाह ताला का शुक्र कैसे अदा करना था। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि हिंदुस्तान, चीन और एशिया से जितना भी साजो सामान लाया जाता था तिजारत करने के बाद, उस सारे को यमन की बंदरगाह पर उतारा जाता था। इसी तरह यूरोप और अफ्रीका वाली साइड से जितना भी साजो सामान लाया जाता, उस सारे को शाम और फ़लस्तीन इनकी बंदरगाह पर उतारा जाता। अब जब बंदरगाह पर सामान उतार दिया गया है, तो जो सामान शाम की बंदरगाह पर उतारा जाता, वो सारा का सारा यमन लेकर जाना, और जो यमन की बंदरगाह पर उतारा जाता, उस सारे सामान को शाम लेकर आना, बेचना, और फिर यहाँ का सामान वहाँ वापस लेकर जाना, वहाँ जाकर बेचना। यानी कि एक प्रोसेस था कि किस तरह से पैसे कमाए जा रहे हैं। ये सारा काम मक्का वाले कर रहे थे। कैसे कर रहे थे? वो ये किया करते थे कि जब सर्दियों का मौसम यमन में आता, यमन एक इंतहाई गर्म इलाका था। जब यमन में सर्दियाँ पड़ती तो वो वहाँ पर चले जाते और तिजारत का काम सरअंजाम देते। इसी तरह शाम और फ़लस्तीन ये ठंडे इलाके थे, लेकिन वो गर्मियों के मौसम में वहाँ पर जाते, यानी साल में 2 बार तिजारत किया करते थे। बाकी तमाम कबाइल का क्या तर्ज़ अमल था कि अगर वो कभी भी ये जुर्रत करते कि मौसम की मुनासबत से तिजारत करने लगते, यानी किसी ने सोचा कि अच्छा चलो अब सर्दियां हैं तो मैं मौसम की मुनासबत से तिजारत करते हुए यमन की तरफ जाता हूँ। किसी ने सोचा कि अच्छा गर्मियां हैं तो मैं मौसम को देखते हुए शाम चला जाता हूँ, तो वो नहीं जा सकता था, क्योंकि यमन, मक्का और इसके साथ साथ शाम, इन तीनों के दरमियान जिस इंसान ने भी यमन से शाम और शाम से यमन जाना होता था, रास्ते में उसको गुजरना पड़ता था हिजाज की सरजमीन से, जहाँ पर बहुत से ऐसे लोग मौजूद थे जो लूट मार करने के लिए पहले ही से तैयार थे। यानी जैसे ही किसी ने देखा कि साजो सामान से लदा हुआ काफिला आ रहा है, तो लुटेरों ने उसे लूट लिया। इसलिए कभी किसी की ये जरूरत ना थी कि वो इस चीज़ की ख्वाहिश भी पाल सकता कि मैं तिजारत करके मालो असबाब कमाऊंगा। लिहाजा बाकी तमाम कबाइल गुर्बत की चक्की में पिस रहे थे, जबकि कुरैश वो थे जो कि इंतहाई बासानी के साथ सामान्य तिजारत को एक से दूसरे मुल्क ले जाते, ले आते और कसीर माल कसीर दौलत कमा लेते थे। अब अल्लाह ताला इन्हीं कुरैशी मक्का से यहाँ इस सूरा में मुखातिब हैं, लेकिन डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली। सूरह कुरैश की तफसीर देखते हैं। सूरह कुरैश मक्की सूरा है। इसमें 17 कलिमात हैं और 73 हरूफ हैं। सूरह कुरैश पहली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं ली ईला फ़ी कुरैश। सबसे पहले हर्फ की बात करते हैं, ली। ये जो ली है इसके बारे में 3 आरा मिलती हैं। पहली राय ये है कि ये जो लाम है ये लाम ताज्जुब है, जिससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बावजूद इसके के, यानी वो सारी सारी इनायात जो मैंने कुरैशी मक्का पे की हैं, उन सब के बावजूद कुरैश ने क्या किया है। लामे ताज्जुब यानी ताज्जुब किया जा रहा है कि बावजूद इसके कि वो जो पिछली सूरा में हम पढ़ आए हैं कि अल्लाह ताला ने क्या मामला किया अपने घर के साथ, किस तरह से कुरैश को बचा लिया, और वो लोग जो मिट्टी के कच्चे घरों में रह रहे थे और हाथी के साथ डील करना ना जानते थे और 60,000 के लश्कर को फेस नहीं कर सकते थे, अगर अल्लाह ने उन्हें बचाया है तो उस बचाव के बावजूद कुरैश ने ये किया है। लामे ताज्जुब। दूसरी राय ये है कि ये लामे आकिबत है, यानी चूंकि अल्लाह ने कुरैश के साथ ये किया है अब उनको ये करना चाहिए। और तीसरी राय ये है कि ये लाम इस सूरा को पिछली सूरा के साथ मिला रहा है,
कैसे मिला रहा है? मैंने कल भी इस चीज़ का तज़किरा किया था कि अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नमाज की किसी रकत में इन दो सूरतों की तिलावत किया करते तो सूरह फ़ील फ़जअलहुम कअस्फ़िम माकूलिन, उसके साथ ही लिइलाफ़ी कुरैश, यानी वो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते थे। उबई इब्ने कौब, उनके हाथ से लिखा हुआ जो मुसहफ़ था उसमें भी कहीं इन दोनों के दरमियान बिस्मिल्लाह नहीं थी। तो तीसरी राय के मुताबिक फ़जअलहुम कअस्फ़िम माकूल, बस अल्लाह ने उनको ऐसा कर दिया जैसे खाया हुआ भूस, लिइलाफ़ी कुरैश। अब ये जो ली है ये उसके साथ जुड़ा हुआ है कि ऐसा कर दिया, इसलिए ऐसा कर दिया अल्लाह ने, यानी कुरैश मक्का को अल्लाह ने अगर बचाया है अब्राहा की फ़ौज से, और अब्राहा की फ़ौज को और अब्राहा को खाए हुए बुज़ की मानिंद कर दिया है ली इलाफ़ी कुरैश, तो क्यों किया है? इसलिए कि कुरैश के लिए मोहब्बत को, नरमी को पैदा किया जाए। कहाँ पैदा किया जाए? सारी दुनिया के लोगों के दिलों में पैदा किया जाए, उनके लिए नरमी हो, उनके रिस्पेक्ट की जाए, उनको इज्जत दी जाए। क्यों? क्योंकि वो काबे के मतवल्ली हैं। अब ली का मफहूम आई होप कि क्लियर हो गया होगा। ईलाफ, ईलाफ क्या है? उर्दू में लफ्ज़ बोला जाता है उल्फत, जिसका माना है मोहब्बत। अरबी में ये जो लफ्ज़ ईलाफ है, इससे मुराद ये है कि फौरी तौर पर मोहब्बत का पैदा होना। ईलाफ बाबे इफ़आल से है। अरबी में अबवाब बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, हर लफ्ज़ का एक वज़न होता है। मुझे मालूम है कि अरबी ग्रामर से बहुत से लोग आशना नहीं होंगे, लेकिन मैं आपको ये बताती चलूँ कि अबवाब मैंने रिसेंटली पढ़े और सीखे हैं। जबकि कुरान की तफसीर जो मैं काफ़ी सालों से पढ़ रही हूँ, सीख रही हूँ, समझ रही थी, तो उस तफसीर को पढ़ते हुए मैं यूं ही लिख लिया करती थी कि अच्छा ये चीज़ है, ये इस बाब की बात की जा रही है। मुझे नहीं मालूम था ये बाब क्या है, बस इतना पता था हर लफ्ज़ का एक वज़न है। और जब मैंने अबवाब सीखे तो हैरत की बात ये है कि बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो मुझे पढ़ पढ़ के, सुन सुन के पता चल चुकी थी कि अच्छा बाप में ये होता है। इसलिए किसी ने भी ये नहीं सोचना कि मुझे बाप का तो पता ही नहीं कि ये बाप क्या होता है। आप लिख लें, आपके दिमाग में बार बार जब एक चीज़ रिपीट होगी, आपने 10 सूरतों में एक ही बाप को पढ़ लिया, फॉर एग्जाम्पल बाबे इफ़ाल ही को पढ़ लिया, तो आपको याद आ जाएगा कि अच्छा बाबे इफ़ाल में होता क्या है। अब आते हैं ईलाफ की तरफ। लफ्ज़ ईलाफ इफ़आल के वज़न पर है, और इफ़आल के अंदर किसी भी चीज़ का फ़ौरी तौर पर होना पाया जाता है। यानी अल्लाह ताला ने वक्फ़े के साथ मोहब्बत नहीं डाली। अल्लाह ताला ने एक बहुत लंबे टाइम पीरियड के बाद कुरैश के लिए मोहब्बत लोगों के दिल में नहीं डाली। अल्लाह ने ये काम कैसे किया? इमीडिएटली। इमीडिएटली कैसे हुआ कि अल्लाह ताला ने बचा लिया अपने घर को। घर को बचाने से कुरैश की अजारादारी कायम हुई। घर को बचाने से कुरैश के लिए हर कबीले के लोगों के दिल में मोहब्बत थी। घर को बचाने से कुरैश को कोई भी तिजारत करते हुए छेड़ता नहीं था। घर को बचाने की वजह से वो जो घर था उसकी भी इज्जत मज़ीद बढ़ गई। लोगों के दिल में ये बात बैठ गई कि अगर इस काबे को बचाया गया है तो इसलिए कि काबा बहुत मोहतरम है, चूँकि काबे के मतवल्ली कुरैश हैं, इसलिए कुरैश भी इसी मुनासबत से इंतहाई मोहतरम लोग हैं और उनको अहले हरम कहा जाता था। हालांकि उनके काम ऐसे नहीं थे। ये हमने सूरह माउन में पढ़ना है कि कुरैश कैसे लोग थे। ली इला फी कुरैश। अच्छा, एक और चीज़, ये जो इलाफ है, लफ्ज़ अलिफा के रूट लेटर्स इलाफ ही की मानिंद हैं, यानी सेम हैं, और ये जो अलिफा है ये उल्फत ही के करीब करीब वर्ड है। उल्फत में 3 चीज़ें आती हैं। पहली चीज़ किसी से मोहब्बत करना, दूसरी चीज़ किसी को कंफर्ट प्रोवाइड करना, और तीसरी चीज़ किसी से फेमिलियर होना। यानी जो कुरैश के लोग हैं उनके लिए मोहब्बत है बाकी सबके दिल में। ये जो कुरैश के लोग हैं इनके साथ कंफर्टेबल हैं बाकी तमाम। ये जो कुरैश के लोग हैं इनसे फेमिलियर हैं बाकी तमाम कबाइल के लोग। ला फी कुरैश। अब ये लफ्ज़ कुरैश क्या है? अभी हम सिर्फ ईलाफ तक आए हैं। कुरैश, लफ्ज़ कुरैश कर्श से निकला है। काफ, रॉ और शीन हर लफ्ज़ के रूट लेटर्स होते हैं, अमूमन 3, और बहुत रेयरली ऐसा कि 4 हों। कुरैश कर्श से निकला है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से जब ये पूछा गया कि ये जो कुरैश है ये दरअसल क्या है, तो उन्होंने कहा ये समंदर के अंदर एक बहुत बड़ा आबी जानवर है जो दूसरों पे गालिब आ सकता है, उस पे गालिब नहीं आया जा सकता। यानी जो दूसरे जानवरों को खा ले लेकिन उसको कोई खाने की जरूरत ना करे। यानी कुरैश वो कबीला है जो दूसरों पर तो गालिब आ सकता था लेकिन उसके ऊपर गालिब नहीं आया जा सकता था। कुरैश के 2 और माना भी हैं। कुरैश का लफ्ज़ तकर्रुश से निकला है, और तकर्रुश का माना है बहुत ज़्यादा फासले से लोगों को इकट्ठा करना। और आपको याद होगा कल की तफसीर में मैंने ये बताया था
کہ اب جو عبد مناف تھے انہوں نے اپنے چاروں بیٹوں کو مختلف خطوں میں بھیجا اور کہا کہ جا کر تجارت کی اجازت لے کر آؤ، جن میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو گرینڈ پیرنٹس ہیں ان میں سے ہاشم بھی تھے، یعنی عبد مناف کے بیٹے ہاشم، ہاشم کے بیٹے عبد المطلب، عبد المطلب کے بیٹے حضرت عبداللہ، اور حضرت عبداللہ کے بیٹے ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ جو چار بھائی تھے جن کے باپ عبد مناف نے انہیں کہا تھا کہ آپ مختلف ریجنز میں جاؤ، جا کر تجارت کی اجازت لو، ان کو اصحاب الالاف بھی کہا جاتا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ اصحاب الالاف، اصحاب لوگ، ایلاف کنوینئنس والے، جنہوں نے لوگوں کے لیے سہولت پیدا کی، الفت پیدا کی، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی، یعنی کنوینئنس پیدا کرنے والے لوگ، انہوں نے تجارت کی راہیں کھول دیں۔ چار بھائی مختلف ایریاز میں نہ جاتے، تجارت کی اجازت نہ لیتے، تو آج وہ تجارتی مرکز نہ بنتا، یا اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو بنانا تھا تو ان کی بجائے کسی اور کے ذریعے بنا دیتے، لیکن انہوں نے چونکہ یہ کام شروع کیا اس لیے ان کو اصحاب الالاف کہا جاتا ہے۔ تو جو تکرش ہے اس کا معنی کہ مختلف ریجن سے لوگوں کو اکٹھا کیا جائے۔ اور ایک اور واقعہ بھی اس میں ہے کہ جو شخص تھے قصی ابن کلاب، انہوں نے کہا تھا کہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد آئے، انوائٹ کیا تھا کہ تمام آ کر یہاں رہیں۔ تو تکرش یعنی کہ مختلف علاقوں سے لوگوں کو جمع کیا جائے۔ اسی تکرش کا ایک معنی کسب ہے، کسب یعنی کمانا، یعنی کرش میں تین معنی آئے۔ جو لفظ قریش ہے اگر یہ کرش کے معنی میں لیا جائے تو اس کا معنی ہے ایک ایسا جانور جو دوسرے جانوروں پر تو غالب آئے لیکن اس پر غالب نہ آئے، اور قریش اگر تکرش کے معنی میں لیا جائے تو اس سے مراد ہے کمانا، یا اس سے مراد یہ ہے کہ مختلف ریجن سے لوگوں کو ایک جگہ پر جمع کرنا۔ لإیلاف فی قریش، مکمل طور پر اس کا ترجمہ کیا جائے تو اس سے مراد ہے اس کے باوجود کہ قریش کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ ترجمے میں آئے گا بریکٹ میں، نہ کہ ایکوریٹلی، اس کے باوجود کہ قریش کے لیے کنوینئنس، سہولت کر دی گئی۔ پہلی آیت۔ دوسری، ایلافہم، ایلافہم، ان کے لیے سہولت کی گئی، ان کے لیے محبت پیدا کی گئی۔ یہاں پہ پڑھنے میں اتنا محسوس نہیں ہوتا لیکن اس سے مراد کیا ہے؟ جیسے میں کسی چھوٹے سے، کسی اسٹوڈنٹ سے یا کسی چھوٹے بھائی یا بہن سے یہ کہوں میں نے تمہارے لیے یہ کیا، کیا میں نے تمہارے لیے یہ نہیں کیا؟ یا یہ کہ میں تمہارے لیے جاگی، کیا میں تمہارے لیے نہیں جاگی؟ میں نے کیوں اپنی بات ریپیٹ کی؟ کیونکہ مجھے غصہ تھا اور میں نے اس غصے کا اظہار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں بتا دیا اس کے باوجود کہ قریش کے لیے آسانی یا الفت پیدا کی گئی، ایلافہم، ان کے لیے الفت پیدا کی گئی۔ اللہ تعالیٰ قریش کو ریمائنڈ کروا رہے ہیں کیا الفت پیدا نہیں کی گئی؟ رحلتا، الفت کس چیز میں، کنوینئنس کس چیز میں پیدا کی گئی، آسانی کہاں پہ پرووائڈ کی گئی؟ رحلہ، رحل یا رحال، اس سے مراد ہے سفر، لیکن کوئی عام سفر نہیں، ایک ایسا سفر جس میں آپ کے پاس بہت سا ساز و سامان موجود ہے۔ اب میں آپ کو کل بتا چکی ہوں اور آج بھی کہ قریش کے لوگ جب سامان تجارت لے کر جاتے تو کوئی ان کو لوٹتا نہیں تھا۔ یمن سے وہ جا رہے ہیں شام کی جانب، شام سے یمن کی جانب، اور ان کے پاس بے شمار ساز و سامان تھا۔ جب بھی کوئی قافلہ جو لٹیروں پر مشتمل ہے اور وہ دور سے دیکھ رہا ہے کہ کوئی ہے جو مال سے لدا ہوا آ رہا ہے، تو مال سے لدے ہونے سے مراد کیا تھا کہ یہ قریش کا آدمی ہے، اس کو چھیڑنا نہیں ہے۔ اگر یہی کوئی انسان دوسرا ہوتا جو کسی بھی اور قبیلے سے تعلق رکھتا تو اس کو لوٹ لیا جاتا، لیکن اس کے پاس کبھی اتنا سامان ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہی ہیں کہ میں نے کہاں پہ تمہارے لیے سہولت کی؟ رحلتا، سفر میں، اس سفر میں جس میں تم ساز و سامان سے لدے ہوئے ہو۔ اور وہ سفر کب کیا جا رہا ہے؟ الشتائی، یعنی کہ سردیوں کے موسم میں، والصیف، اور گرمیوں کے موسم میں۔ تمہیں کوئی پابندی نہیں کہ تم سردیوں میں کرو گرمیوں میں نہ کرو، تم پر کوئی پابندی نہیں کہ تم گرمیوں میں سفر کرو سردیوں میں نہ کرو، تم قریش کے لوگ ہو، تم کہیں بھی کسی بھی موسم میں جا سکتے ہو۔ یہ اہل قریش، میں نے تمہارے لیے سہولت کی، میں نے تمہارے لیے آسانی کی، میں نے تمہیں اتنا زیادہ بینیفٹ پرووائڈ کیا۔ اس کے بعد اگر اس کا مکمل ترجمہ کیا جائے، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، ان کے لیے جاڑے یعنی سردی اور گرمی دونوں کے سفر میں آسانی پیدا کر دی۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ تھوڑا سا ناراض بھی تو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا نا ایلافہم، دوبارہ ریپیٹ کیا۔ کیوں ناراض ہیں؟ کیونکہ انہوں نے پھر بھی شرک کیا،
پھر بھی انہوں نے اللہ کے گھر کعبے کے اندر 360 بت رکھ دیے، پھر بھی انہوں نے اللہ کے گھر کو پاک نہیں کیا، پھر بھی انہوں نے اللہ کی عبادت نہیں کی۔ کعبے کے متولی ہونے کے طور پر وہ بڑے غرور کے ساتھ کہا کرتے تھے ہم کعبے کے متولی ہیں، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ اب اللہ تعالیٰ یہ بتا رہی ہیں ان کو کرنا کیا چاہیے تھا۔ فَلْيَعْبُدُوا، بس ان کو چاہیے تھا کہ عبادت کرتے۔ کس کی عبادت کرتے؟ رب کی، مالک کی، حاذل البیت، اس گھر کے مالک کی۔ اللہ تعالیٰ فرما رہی ہیں کہ میں نے جو 2 آیات میں اللہ نے بتایا نا کہ ان کے لیے کتنی سہولت کی گئی ہے، کیوں سہولت کی؟ کہ وہ اس گھر کے مالک کی عبادت کریں، لیکن انہوں نے عبادت نہیں کی۔ یہ آیت اتنی گہری ہے کہ اس آیت کے اوپر بہت دیر تک بات کی جا سکتی ہے۔ قرآن کے اندر جب بھی اللہ تعالیٰ کوئی بھی بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس آیت کے ذریعے ہمیں بھی کوئی سبق دے رہے ہوتے ہیں۔ کل چونکہ پہلا دن تھا اس لیے تدبر نہیں کیا گیا، صرف تفسیر کی گئی۔ آج چونکہ دوسرا دن ہے، خوف خدشہ یہ سب بہت کم ہے، لہٰذا تھوڑا سا تدبر بھی لازمی ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود ہی فرما رہی ہیں کہ کیا یہ لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها۔ تو میں یہ تفسیر کر لوں، آپ تفسیر سن لیں، لیکن اللہ نے تفسیر سے بڑھ کر تدبر کی بات کی ہے۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ، سوچنے کی بات ہے اور غور کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ نے قریش کے لوگوں سے کب یہ ڈیمانڈ کیا کہ وہ اس گھر کے رب یعنی اللہ کی عبادت کریں؟ عبادت میں کیا چیز شامل ہے؟ عبادت 2 چیزوں کا مجموعہ ہے، بندگی اور پرستش، یعنی آپ ورشپ کریں کسی کو۔ میں نے نماز ادا کی، میں نے اللہ کی عبادت کی۔ پرستش کیا ہے؟ آپ کسی کے غلام بن جائیں۔ غلام بننے میں کیا آتا ہے؟ اگر میں کسی کے گھر ملازمت کر رہی ہوں، کسی کے انسٹیٹیوشن میں ملازمت کر رہی ہوں، تو میں یہ نہیں کہوں گی آپ نے مجھے ایسے کیوں کہا، میں نے تو یہ نہیں کرنا۔ نہیں، چونکہ میں غلام ہوں اس لیے میں خاموشی سے حکم مانوں گی۔ کہیں مجھے لگ جائے کہ یہ چیز تھوڑی سی کنفیوزنگ ہے تو میں بات کروں گی، لیکن میں آگے سے ڈینائی نہیں کر سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ میں غلام ہوں اور دوسرا انسان میرا مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا رب ہے اور میں اللہ کی یا اللہ کا عبد ہوں۔ اللہ ہمارا رب ہے اور ہم اللہ کے عبد ہیں۔ جب رب نے یہ کہا کہ جھوٹ نہیں بولنا، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، تو ہم عبد کہاں جرت کریں کہ ہم جھوٹ بولیں؟ اگر آپ کسی کے آفس میں جاب کریں اور اس نے کہا کہ آپ 7 بجے سے پہلے گھر نہیں جائیں گے، تو آپ کی ضرورت نہیں کہ آپ 7 سے پہلے گھر جائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پے کٹے گی۔ اگر آپ کو یہ کہا گیا کہ اسکول کی ٹائمنگ اتنی ہے، آپ کو یہ کہا گیا کہ آپ نے فلاں کے گھر میں کام کرنا ہے، اتنے بجے مہمان آئیں گے، آپ نے اتنے بجے گھر آنا ہے، تو آپ اس سے آگے پیچھے نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ وہ مالک ہے اور آپ غلام ہیں۔ لیکن چلیں وہ تو ہم دنیا میں کام وقت پہ کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پیسے ملنے ہیں یا بےزتی کی جائے گی اگر ہم بر وقت نہ پہنچیں، بر وقت کام نہ کریں یا پورا کام نہ کریں۔ لیکن ہم اللہ کی عبادت کر لیں، بندگی کر لیں، پرستش نہ کریں، سلیوری ہمیں بھولی ہوئی ہو۔ میں نے نماز پڑھ لی، لیکن میں نے فجر کی نماز پڑھی ہے سورج نکلنے کے بعد، جبکہ میں جاگ رہی ہوں، اسکرولنگ کر رہی ہوں۔ میں نے ظہر پڑھی، حالانکہ میں بر وقت گھر آ چکی تھی، لیکن میں نے ظہر پڑھی ہے چونکہ میں تھکی ہوئی تھی، تو میں نے سوچا کہ نماز اتنی اہم تھوڑی ہے، تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے میں تو ابھی اتنا کام کر کے گھر آئی ہوں، نماز بعد میں عصر کے ساتھ قضا کر لوں گی۔ میں نے عصر پڑھنی تھی، میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے، ہر انسان دیکھو میرے پاس کام کر رہا ہے، سب آفس میں لگے ہیں، اپنے کاموں میں مگن ہے، کسی کو نماز کی ہوش نہیں، میں نے کیوں پڑھنی ہے، رہنے دیتی ہوں۔ مغرب پڑھنی تھی، کوئی بہانہ یاد آ گیا، عشاء پڑھنی تھی، تھکاوٹ، اتنی تھکاوٹ، اللہ تعالیٰ تو سمجھتے ہیں کتنی تھکاوٹ ہے۔ اور اس طرح کرتے کرتے ہماری نمازیں چھوٹیں، قضا ہوئیں، کم ہوئیں، قرآن چھوٹا۔ بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ قرآن تو ہم بھول ہی جاتے ہیں کہ قرآن کیا ہے، حالانکہ یہ معجزہ ہے، واللہ یہ معجزہ ہے، اتنا بڑا معجزہ کہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ اس میں کون سا علم ہے جو نہیں ہے؟ جیولوجی، ایمبریولوجی، کوئی بھی علم آپ لے لیں اس کے اندر موجود ہے اگر آپ اس کو گہرائی سے پڑھیں۔ لیکن ہم نے کیا کیا؟ اگر بہت حد ہم نے بندگی کر بھی لی تو ہمیں یہ بھول گیا کہ ہم نے سلیوری بھی کرنی تھی، غلامی بھی کرنی تھی۔ ٹھیک ہے، میں نے 5 وقت کی نمازیں بر وقت ادا کر لیں، بندگی ہو گئی۔ اس کے بعد نماز پڑھ کے میں نے اپنے والدین سے بدتمیزی کر لی، نماز پڑھ کے میں نے کوئی جھوٹ بول دیا، نماز پڑھ کے میں نے کسی کو تلخ بات کہہ دی، نماز پڑھ کے میں نے حقوق العباد میں کوئی بہت بڑی کمی کر دی، کسی رشتہ دار سے قطع تعلقی کر لی۔ یعنی میرے ذہن میں آیا ہی نہیں کہ میں تو ابھی بندگی کر کے آئی ہوں، سلیوری کہاں گئی؟ میں کسی کا عبد ہوں، میں کسی کی غلام ہوں، مجھ سے سوال ہونا ہے، میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے۔ بس یہ فرق ہے کہ دنیا میں آپ کے مالک فوری طور پر آپ کی پکڑ کرتے ہیں اور یہاں پہ آپ کو ڈھیل دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ مالک ہے جو ہمیں ٹائم دیتا ہے، ٹھیک ہے کرو اور کرو،
اور کرو، ابھی وہ آپ کو دیکھ رہا ہے، جب وہ پکڑے گا تو اس کی پکڑ بہت سخت ہے۔ لیکن ہم اس ٹائم پیریڈ کو کیسے یوٹیلائز کر رہے ہیں جو ہماری ڈھیل کا وقت ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جب کسی انسان کے اوپر نعمتوں کی فراوانی کی جائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے۔ قریش کے ساتھ نعمتوں کی فراوانی کرتی گئی، انہوں نے کیا کیا؟ کرنا کیا چاہیے تھا کہ جب آپ کو دولت کا کوئی مسئلہ نہیں، جب آپ کو حفاظت کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے اللہ کی عبادت میں وقت زیادہ سے زیادہ صرف کرنا ہے۔ کیوں ان کے لیے یہ آسانی کی گئی کہ وہ اللہ کی عبادت کریں؟ کوئی کھانے کا دیکھیں نا، ہماری کیا زیادہ بڑی پریشانیاں ہیں، رزق نہ ہونا، حفاظت نہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے امن کا خوف جو موجود تھا کہ امن میں ہوں گے یا نہیں، اللہ نے اس خوف کو ان سے دور کر دیا، وہ امن میں رہیں گے، ہر وقت امن میں رہیں گے۔ بھوک کا خوف تھا کہ ایسی وادی ہے کہ ہر انسان کو آپ دیکھیں، سارے قبیلے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، کیا کچھ کھانے کو ملے گا؟ مکہ والوں کو کوئی خوف نہیں ہے، پتہ ہے قریش ہیں، تجارت کریں جتنی چاہتے ہیں تجارت کریں، بلکہ اکانومک پار ہے وہ، اکانومک کیپٹل ہیں وہ، تجارتی انٹرنیشنل ٹریڈ کر رہے ہیں، یہاں جا رہے ہیں وہاں جا رہے ہیں، مشرق مغرب کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی بھی خوف نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اللہ نے چاہا کہ وہ اس گھر کی، یعنی میں اس گھر کا مالک ہوں، میری عبادت کریں۔ اب ہم انسان اگر اس دنیا میں رہتے ہیں اور آپ کو بدامنی اور آپ کو رزق کا خدشہ نہیں ہے، تو یہ آیت آپ کے لیے ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ ایک انسان ہے، اگر وہ یہ سوچے کہ ٹھیک ہے میرے پاس 2 لاکھ مہینے کا آ رہا ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی گورنمنٹ جاب کر رہا ہے، مہینے کا 2 لاکھ آ رہا ہے، وہ کہیں مزید کچھ کرتا ہوں کہ میں اور پیسے کماؤں، اور پیسے کماؤں، میرے پاس اور آئے، تو اللہ نے اس کی ضرورت کے مطابق اس کو پیسے دیے۔ اب اس انسان نے اس ضرورت سے بڑھ کر کچھ لینا چاہا تو اس نے اپنی لمٹس کو کراس کیا ہے۔ لیکن ایک انسان جس کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی، وہ کمانا چاہے، وہ اور محنت کرے، ٹھیک ہے، سمجھ آتا ہے، وہ اگر فرض بھی ادا کر رہا ہے تو اس کے اوپر اتنی ذمہ داریاں ہیں، اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے۔ لیکن اگر آپ کے اوپر ذمہ داریاں کم ہیں، آپ کو آپ کی ضرورت کے مطابق مل رہا ہے اور آپ اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے، تو آپ غلط راہ پہ ہیں۔ اس سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے تو آپ اچھا مت پہنیں، اچھا نہ کھائیں۔ بلا شبہ یہ سب جائز ہے اور بلا شبہ کرنا چاہیے تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ کسی کے دل میں اگر رائی کے دانے برابر بھی تکبر ہے تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ صحابہ نے کہا کہ ہمیں تو یہ پسند ہے کہ اچھا پہنیں، اچھا اوڑھیں، کیا یہ تکبر ہے؟ تو انہوں نے فرمایا تھا تکبر یہ نہیں ہے، تکبر تو یہ ہے کہ آپ حق کو تسلیم نہ کریں اور یہ کہ آپ حقیر جانیں دوسروں کو۔ تو تکبر یہ نہیں ہے کہ اگر اللہ نے دیا ہے تو آپ اچھا نہ پہنیں، اچھا نہ کھائیں، بلا شبہ آپ انجوائے کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو صاحب حیثیت لوگوں میں شامل کیا ہے۔ لیکن صاحب حیثیت ہونے کے باوجود اگر آپ کو یہ بھول چکا ہے کہ اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے، تو اب آپ غلطی کر رہے ہیں، اب آپ غلط راہ پہ چل رہے ہیں۔ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول یاد کریں کہ دن میں 70 سے زائد بار استغفار کرتے، راتوں تک جاگتے، قیام اللیل کرتے، حتیٰ کہ ان کے پاؤں سوج جاتے۔ اور حضرت عائشہ نے جب ان سے پوچھا کہ آپ تو اللہ کے اتنے پیارے بندے ہیں، تو آپ کیوں اس طرح سے اتنی راتوں تک جاگتے ہیں، قیام اللیل کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ یعنی یہ عاجزی ہے جو ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ اور پھر شیطان، وہ تو ہر وقت آپ کو بہکانے کے لیے تیار ہے۔ اس نے تو کہا تھا کہ میں دائیں بائیں آگے پیچھے ہر جانب سے یا اللہ آپ کے بندوں کے پاس آؤں گا، میں ان کو بہکاؤں گا، اور آپ ان میں سے بہت کم کو شکر کرنے والا پائیں گے۔ تو پھر آپ اپنے حال پہ غور کریں اور دیکھیں کہ کہیں شیطان آپ کے اوپر حملہ آور ہو تو نہیں چکا، کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ شیطان کے چنگل میں بہت بری طرح سے جکڑے جا چکے ہیں، اور اگر ایسا ہے تو راہ راست کی جانب خود کو لے آئیے۔ آخری آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہی ہیں، یہ جو رب ہے اس گھر کا، یعنی کعبے کا جو رب ہے، اس نے مکہ والوں کے لیے کتنی سہولت کی۔ الذی، وہ جس نے اطعمہم، انہیں کھانا کھلایا، من جو، بھوک میں، یعنی اللہ نے انہیں بھوک میں کھانا کھلایا۔ بھوک کب تھی؟ تجارت اگر نہ ہوتی تو بھوکے ہوتے، اللہ نے تجارت کے لیے راہیں ہموار کر دی اور ان کو کھانا مہیا کیا۔ وآمنہم، اور انہیں خوف اور انہیں امن بخشا، من خوف، ایک بہت بڑے خوف سے۔ کس چیز کا بڑا خوف تھا؟ لوٹ مار کا۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام نے 2 چیزیں مانگی تھیں آیت نمبر 126 سورۃ البقرہ میں، کہ یا اللہ اس گھر کو امن والا بنا دیجیے اور یہاں کے لوگوں کو پھل عطا کیجیے، پراسپیرٹی اور پیس۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو پراسپیرٹی،
अतआमहुम मिन जू, प्रॉस्पेरिटी दे दी, आमनाहुम मिन खौफ, उनको अमन दे दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ को पूरा कर दिया गया। फिर क्या चीज़ है जो फिर रोके रही कि वो कहें कि हम तो अल्लाह की इबादत नहीं करेंगे? वो फिर भी ये कहें कि हमने अल्लाह को नहीं मानना, हमने और कमाना है, हमने और तिजारत करनी है, जबकि अल्लाह ताला ने उनको साहिब हैसियत बना रखा है। अल्लाह ताला ने किसी ज़माने में यमन के जो कौम सबा थी, जिसके अंडर ये सारी एम्पायर थी और जो सारे तिजारती रास्तों पर कंट्रोल रखे हुए थी, उनके दौर में बंद टूटने के बाद जितना तिजारती नुकसान हुआ, वो सारा उनको तबाह करके छोड़ चुका था। और फिर वो जो तिजारती कैपिटल मक्का को बनाया गया, क्या इसलिए बनाया गया कि मक्का के लोग अल्लाह को भुला दें? बल्कि ऐसा करने का मकसद तो ये था कि मक्का के लोग अल्लाह को मज़ीद याद करें। उनको पता हो कि जब अल्लाह नेमतों की फरावानी करता है तो इंसान को अल्लाह का मज़ीद शुक्र करना है। लेकिन मक्का के लोगों ने ऐसा नहीं किया और यही उनकी बहुत बड़ी गलती थी। एक और अहम बात, आया नंबर 4 में 2 ज़ेर जौ इन के नीचे, 2 ज़ेर खौफ इन के नीचे, जू इन और खौफ इन। इसकी वजह क्या है? ये तनकीर बताती है, इसने इन दोनों को नकीरा कर दिया है। और ये नकीरा किया जाना हमें बताता है कि अल्लाह ताला ने बदतरीन भूख और बदतरीन खौफ से अहले कुरैश को बचा लिया। और किसी भी तरह का कोई भी लर्जा, किसी भी तरह का कोई भी खौफ उनके ऊपर तारी नहीं होने दिया। ये था जो सूरतुल फ़ील और सूरह कुरैश का सबक था। माँ हासिल क्या है कि जब अल्लाह ताला आपको रिज़्क दे और आपको खौफ से अमन बख्शे, आपको कोई फ़िक्र नहीं है, आपके पास रिज़्क भी है और आपके पास अमन भी है, तो आपने अल्लाह की इबादत करनी है। ये वो चीज़ है जो अल्लाह ताला हमें यहाँ बता रही है। कुरान ऐसे नहीं कि कुरान हिस्टोरिकल इवेंट्स बता रहा है तो आपको उसने स्टोरी सुनानी है। कुरान ऐसा नहीं कि कुरान आपको जियोग्राफिकल इवेंट्स बता रहा है तो इसलिए कि ठीक है अब आप जियो के बारे में पढ़ लें, हिस्टोरिकल इवेंट्स में हिस्ट्री के बारे में पढ़ लें। आप बॉटनी के बारे में आपको बता रहा है तो आपको प्लांट्स का पता चल जाए। आपको बहुत कुछ कुरान के बारे में पता चलता है, लेकिन इसलिए नहीं कि आपके नॉलेज में इजाफा हो, वो एक सेपरेट चीज़ है जो आपको एडिशनल मिल रही है। कुरान का मकसद ये है कि इंसान की इस्लाह हो, कुरान आपको निखारता है। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बारकल्लाहु ली व लकुम फ़िल कुरआनिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।